بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام بھائیوں کو مسٹر سجاد ایگریکلچر کی طرف سے السلام علیکم۔ میرے پیارے بھائیوں، آج نئے دن اور نئے ریٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم بات کریں گے کھادوں کے حوالے سے، فرٹیلائزر کے حوالے سے۔ جو آج کی کھادوں کی ریٹ لسٹ ہے، ڈی اے پی میں 225 روپے سرکاری طور پر کمی کر دی گئی ہے، پر یوریا کے اندر تیزی کا رجحان برقرار ہے۔ ڈی آئی پی میں کمی اور یوریا مارکیٹ گرم نظر آ رہی ہے۔ تو جی، آج کی جو ریٹ لسٹ ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں۔ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں ڈی آئی پی کے حوالے سے۔ آج سونا ڈی آئی پی کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کی اوپن مارکیٹ کے اندر 9,800 روپے سے لے کر 10,300 روپے تک۔ اینگرو ڈی اے پی کے حوالے سے بات کی جائے تو آج اینگرو ڈی اے پی کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کی اوپن مارکیٹ کے اندر 9,700 روپے سے لے کر 10,000 روپے تک۔ سر سبز ڈی اے پی کے حوالے سے بات کی جائے تو سر سبز ڈی اے پی جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کی اوپن مارکیٹ کے اندر 9,800 روپے سے لے کر 10,100 روپے تک۔ ایف ایف سی ڈی اے پی کے حوالے سے بات کی جائے تو آج ایف ایف سی ڈی اے پی کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 9,800 روپے سے لے کر 10,000 روپے تک۔ سر سبز این پی یعنی نیٹرو فاس کے حوالے سے بات کی جائے تو آج نیٹرو فاس کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 7,300 روپے سے لے کر 7,500 روپے تک۔ زرخیز پلس کے حوالے سے بات کی جائے تو آج زرخیز پلس کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 9,250 روپے سے لے کر 9,500 روپے تک۔ ایف ایف سی ایم او پی کے حوالے سے بات کی جائے تو آج ایف ایف سی ایم او پی کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 12,000 روپے سے لے کر 12,200 روپے تک۔ ایف ایف سی ایس او پی کے حوالے سے بات کی جائے تو آج ایف ایف سی ایس او پی کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 12,000 روپے سے لے کر 12,400 روپے تک۔ سر سبز کین گوارا کے حوالے سے بات کی جائے تو آج سر سبز کین گوارا کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 4,500 روپے سے لے کر 4,700 روپے تک۔ پاک ارب گوارا کے حوالے سے بات کی جائے تو آج پاک ارب گوارا کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 4,450 روپے سے لے کر 4,600 روپے تک۔ سونا یوریا کے حوالے سے بات کی جائے تو آج سونا یوریا کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 4,700 روپے سے لے کر 4,850 روپے تک۔ اینگرو یوریا کے حوالے سے بات کی جائے تو آج اینگرو یوریا کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 4,600 روپے سے لے کر 4,800 روپے تک۔ امپورٹڈ یوریا کے حوالے سے بات کی جائے تو آج امپورٹڈ یوریا کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 4,600 روپے سے لے کر 4,750 روپے تک۔ ببر شیر یوریا کے حوالے سے بات کی جائے تو آج ببر شیر یوریا کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 4,700 روپے سے لے کر 4,850 روپے تک۔ سر سبز یوریا کے حوالے سے بات کی جائے تو آج سر سبز یوریا کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 4,650 روپے سے لے کر 4,800 روپے تک۔ زبردست یوریا کے حوالے سے بات کی جائے تو آج زبردست یوریا کا جو 50 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 5,200 روپے سے لے کر 5,400 روپے تک۔ سر سبز بران کے حوالے سے بات کی جائے تو آج سر سبز بران کا جو 3 kg کا بیگ ہے، اس کا ریٹ چل رہا ہے پنجاب کے اوپن مارکیٹ کے اندر 2100 روپے سے لے کر 2200 روپے تک۔ سر سبز زنک کے حوالے سے بات کی جائے تو آج 3 kg کا بیگ 2000 روپے سے لے کر 2100 روپے تک فروخت ہو رہا ہے۔ یہ تھی آج کی تازہ ترین ریٹوں کی اپڈیٹ جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور پریس کرنا، تاکہ نئی آنے والی اپڈیٹ کا نوٹیفیکیشن آپ بھائیوں کو بر وقت مل سکے۔ اور آپ کے علاقے کے اندر کیا ریٹ چل رہا ہے کھادوں کا، وہ کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ ضرور شیئر کرنا، اس سے دوسرے بھائیوں کی بھی رہنمائی ہو سکتی ہے۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے بھائی کو دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔